الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا، سبحان الله والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه، سبحان الله بحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم، نستغفر الله العظيم ونتوب إليه، سبحان الله بحمده، سبحان الله العظيم وبحمده، نستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ونتوب إليه، سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان ذي العزة والعظمة والهيبة والقدرة والكبرياء والجبروت، سبحان الملك الحي الذي لا ينام ولا يموت، سبوح القدوس ربنا ورب الملائكة والروح، حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير، سبحان الأبدي الأبد، سبحان الواحد الأحد، سبحان الفرد الصمد، سبحان رافع السماء بغير عمل، سبحان من بسط الأرض على ماء جمل، سبحان من خلق الخلق فأحصاهم عددا، سبحان من قسم الرزق ولم ينس أحد، سبحان الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا، سبحان الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، الحمد لله الذي هدانا لهذا ما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا ونبيا، أصبحنا الحمد لله على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفة، وما أنا من المشركين، اللهم إني أعوذ بك من أن أشرك بك شيئا وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم، تبت عنه وتبرأت من الكفر والشرك والمعاصي كلها، أسلمت وآمنت وأقول لا إله إلا الله محمد رسول الله، رضينا الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد، ونشهد أن سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين، خاتم الأنبياء والمرسلين، قائد القرد المحجلين، سيدنا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين، وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا كثيرا. أما بعد، دور الشريف، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل حول من الأحوال المقتسمين، اللهم استعملنا بسنته وتوفنا على ملته وأشرنا في زمرته وتحت لوائه، واجعلنا من رفقائه ومن حزبه، وأوردنا حوضه وأسقنا بكأسه، وارزقنا شفاعته يوم المحشر بفضلك ومنك ورحمتك يا أرحم الراحمين، اللهم آمين، اللهم حاسبنا حسابا يسيرا، اللهم أظلنا تحت ظل عرشك ولا تظلنا إلا ظلك، اللهم أعطنا كتابنا بأيماننا ولا تعطنا كتابنا بشمائلنا ولا من وراء ظهورنا، اللهم أدخلنا الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين بغير حساب، اللهم آمين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد أفضل صلواتك وأشرف صلواتك بعدد مخلوقاتك وبذات كلماتك كلما ذكره ذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون، وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكة المقربين، وصل على جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم من الأموات، جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو عنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ويل لكل همزة لمزة، ہلاکت ہے، بربادی ہے، برائی ہے ہر اس شخص کے لیے جو پیٹھ پیچھے لوگوں کے عیب نکالنے والا ہو. ہمزہ کا مشہور ترجمہ یہی ہے. لمزہ اور اس شخص کے لیے جو رو در رو فیس ٹو فیس لوگوں کو طعنے دینے والا ہو. الی آخر سورہ. غیبت کے بارے میں قرآن اور کچھ ایک دو حدیثوں کا مذاکرہ ہوا ہے. اللہ اس کی شناعت، اس کی قباحت ہمارے دلوں میں پیدا فرمائے اور اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. جتنا ہو سکے غیر کا تذکرہ کرنے ہی سے اپنے زبان کو محفوظ رکھیں، اسی میں ہماری حفاظت ہے. حضرت حانی رحمۃ اللہ علیہ غیبت سے بچنے کا ایک راستہ اور طریقہ یہ بیان فرماتے ہیں کہ تم غیر کا تذکرہ ہی نہ کرو، بس اپنا
جو ضروری بات ہو وہ کرو، دین کی بات کرو، ذکر کرو، یہی ٹائم تمہارا ذکر میں گزر جائے تو کتنا تمہارا آخرت کا ذخیرہ بنے گا، اور یہی ٹائم غیبت میں گزرے تو کتنا وبال اور کتنی مصیبت بنے گی. اور غیبت کے اندر ایک حدیث میں فرمایا ہے اشد من الزنا، چنانچہ ابی سعید اور جابر دو حضرات صحابہ کی روایت ہے، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ابو سعید خدری اور جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ دونوں فرماتے ہیں، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الغیبت اشد من الزنا، فرماتے ہیں غیبت زنا سے زیادہ شدید ہے. زنا کتنا لوگوں کی نظروں کے اندر بری چیز ہے. ایک بیان کرنا پڑا تھا کہ زنا کو سب برا سمجھتے ہیں، کوئی بھی سلیم الطبع انسان ایمان والا زنا کو اچھا سمجھتا ہو ناممکن ہے. فرماتے ہیں کہ یہ زنا کی قباحت تو ہمارے دلوں میں ہے، مگر آج اس سے شدید جو گناہ ہے غیبت، یہ مسجدوں میں ہو رہی ہے. مسجدوں میں کوئی شخص خدا نہ خاصا مسجد میں آ کے شراب پیے، اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے مسجد میں آ کے زنا کرے، تو ہم اس کو کتنا برا سمجھیں گے، کتنا برا سمجھیں گے، اس کی کوئی انتہا نہیں ہوگی. لیکن آرام سے بیٹھ کر مسجد میں غیبت کر رہے ہیں، تو غیبت کو تو حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے زنا سے بھی زیادہ شدید قرار دیا ہے. تو غیبت ہو پھر مسجد میں ہو تو کتنا شدید گناہ ہوگا. اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، بس احساس عطا فرما دے، اور غیبت سے بچنے کی دل سے تمنا ہو، دعا ہو کہ اللہ اس عظیم گناہ سے ہماری زبانوں کو، ہمارے دل و دماغ کو محفوظ فرما دیجئے. بس اپنے عیوب پر میں نظر رکھوں اور اپنی اصلاح کی مجھے فکر رہے، لوگوں کے عیوب کیوں میں کیا تلاش کروں اور کیا ان کو بیان کروں. اپنے عیوب پر اگر نظر پڑ جائے گی تو پھر دنیا میں مجھ سے کوئی بدتر مجھ کو نظر نہیں آئے گا، سب سے بدتر میں ہی نظر مجھے نظر آؤں گا. لہذا اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی سب کو توفیق عطا فرمائے. تو فرمایا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، الغیبت اشد من الزنا. قالوا یا رسول اللہ وکیف الغیبت اشد من الزنا. حضرت صحابہ کو بڑا تعجب ہوا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم غیبت زنا سے زیادہ شدید ہے، یہ کیسے، اس کا ریزن، اس کا سبب کیا؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو مسلح امت ہے، پوری امت کی اصلاح کی بنیاد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، ایک ایک چیز کی جو اصل قلت، اصل سبب اور گناہ کا اصل جو وجہ ہوتی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو بیان فرماتے ہیں. فرمایا کہ زنا سے شدید اس وجہ سے ہے کہ زنا میں اور غیبت میں ذرا فرق ہے. ان الرجل لیزنی فیتوب فیتوب اللہ علیہ. خدا نہ کرے خدا نہ کرے خدا نہ کرے انسان سے زنا ہو جائے، اس کے بعد اس کو ندامت ہوئی اور اللہ کی طرف متوجہ ہوا اور اللہ سے اپنے گناہ جو زنا ہو چکا تھا اس کی معافی مانگنا شروع کی، توبہ کرنا شروع کی، فیتوب اللہ علیہ. اللہ تو بڑے سے بڑے گناہ کو معاف فرما دیتے ہیں. کفر و شرک سے بول کر دنیا میں کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن کوئی شخص دل سے ایمان قبول کر لے اور اپنے کفر و شرک سے سچے دل سے توبہ کر لے، اللہ تعالیٰ پوری زندگی کے کفر و شرک کو معاف فرما دیتے ہیں. جبکہ ان شرک لظلم عظیم، شرک سے بول کر کوئی دنیا میں گناہ نہیں ہے، لیکن شرک جیسا گناہ بھی اللہ تعالیٰ معاف فرما دیتے ہیں. تو زنا سے بھی انسان توبہ کرتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی رحمت واسعہ، ان کی مغفرت کاملہ اتنی بڑی ہے، اتنی بڑی ہے کہ معاف فرما دیتے ہیں. وہ پھر روایت فیتوب فیغفر اللہ له. ایک روایت میں یہ ہے کہ زنا کرنے کے بعد انسان توبہ کرتا ہے، اللہ اس کی مغفرت فرما دیتے ہیں. وَإِنَّ صَاحِبَ الْغِيبَةِ لَا يُغْفَرُ لَهُ حَتَّى يَغْفِرَهَا لَهُ صَاحِبُهُ. اور جس نے غیبت کی ہے وہ اللہ سے توبہ کر رہا ہے، معافی مانگ رہا ہے، اور اللہ سے رو کر معافی مانگ رہا ہو تب بھی معاف نہیں ہوگا. حالانکہ زنا جیسا گناہ معاف ہو جاتا ہے، لیکن یہ معاف نہیں ہوگا، نہیں ہوگا. کب تک معاف نہیں ہوگا؟ حَتَّى يَغْفِرَهَا لَهُ صَاحِبُهُ، یہاں تک کہ یہ شخص جس کی اس نے غیبت کی ہے اس کے پاس جائے اور جا کر یوں کہے، بھائی میں نے تمہاری غیبت کی تھی، تمہارے پیچھے پیچھے میں نے تم کو ایسا ایسا کہا تھا، اور وہ معاف کر دے، تو سامنے والا جب معاف کرے گا تب معاف ہوگا. خالی آپ توبہ کریں گے، توبہ کرنے سے معاف نہیں ہوگا. اس اعتبار سے یہ غیبت جو ہے زنا سے شدید ہے. تو توبہ بے شک بہت بڑی نعمت ہے، زنا جیسا گناہ بھی صرف توبہ سے معاف ہو جاتا ہے، مگر غیبت کا معاملہ اس سے آگے ہے. اس کے اندر بندے کا حق بھی متعلق ہو جاتا ہے، اللہ کا حق بھی ہے، بندے کا حق بھی ہے. اللہ کا حق تو یہ ہے کہ تم نے اللہ کی نافرمانی کی، اللہ نے منع فرمایا کہ غیبت نہ کرو، ورائے اقتباعدکم بعضا، تو اللہ کے حکم کو توڑا ہے، اس کی وجہ سے
اللہ سے بھی معافی مانگنا ضروری ہے، اور بندے کی پیٹھ پیچھے برائی کر کے اس کو ذلیل کیا ہے، لہذا اس سے بھی معافی مانگنا ضروری ہے. اب کس کی ہمت ہوتی ہے کہ وہاں جا کر معافی مانگے، اس کے پاس جائے اور جا کر اقرار کرے کہ بھائی میں نے تمہارے پیٹھ پیچھے اللہ ماشاء اللہ، جس کو اپنی آخرت کی فکر ہو جاتی ہے پھر وہ دنیا کی ایسی بے عزتی کی طرف توجہ نہیں کرتا. تھوڑی دیر کی بے عزتی ہوگی، سامنے والا اس کو برا بھلا کہہ دے گا، گالیاں دے دے گا، برداشت کر دوں گا میں، لیکن آخرت کا معاملہ آسان تو ہو جائے گا. تو اصل آخرت کی فکر انسان کو لگ جائے، اللہ ہم سب کو فکر عطا فرما دے، تو بھی انشاءاللہ گناہوں سے بچنا، پھر اعمال کی طرف آنا بہت آسان ہو جاتا ہے. اس لیے آخرت کی فکر انسان کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہوتی ہے، اور بہت ہی زیادہ گناہوں سے بچانے کا ایک ذریعہ بنتی ہے کہ اللہ کے سامنے مجھے کھڑا ہونا ہے، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے علم محیط میں میرے نامۂ اعمال کا ایک ایک ذرہ لکھا ہوا ہوگا، ایک چھوٹا سا جملہ بھی میرے زبان سے نکلا ہوگا وہ بھی میرے نامۂ اعمال کے اندر موجود ہوگا. اللہ ہم سب کو اس کا احساس عطا فرما دے، اپنی آخرت کی فکر عطا فرما دے، اور بس زندگی جو اللہ نے عطا فرمائی ہے، زبان جو اللہ کی زبردست نعمت ہے، اس نعمت کا صحیح استعمال کریں. اس لیے ایک حدیث میں خاص سے وہ حضرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، املک علیہ کے لسانہ کا، کہ اگر تم نجات چاہتے ہو. عقبہ بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا تھا، من نجات یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نجات کس میں ہے؟ تو تین باتیں آپ نے ارشاد فرمائی تھی. اس میں پہلی بات ارشاد فرمائی، املک علیہ کے لسانہ کا، تم اپنی زبان کو اپنے کنٹرول میں کر لو. اور کنٹرول میں کرنے کا مطلب یہ ہے کہ بس قولاً سدیدہ، جو قرآن نے کہا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولاً سدیدہ، اللہ سے ڈرتے رہو، اور بولنا ہے تو سچی بات کہو، دین کی بات کہو، ذکر کرو، قرآن پاک کی تلاوت کرو، اور کسی کی بھلائی کی بات ہو تو وہ کہو. باقی جھوٹی بات، غیبت، چغل خوری، بہتان تراشی، اس قسم کے جتنی زبان کی جو آفتیں ہیں اور دوسروں کو تکلیف پہنچانے والی چیزیں ہیں، دوسروں کو بے عزت کرنے والی چیزیں ہیں، ان سے اپنی زبان کی حفاظت کرو، اور زبان کا تو صحیح استعمال ہوگا. اللہ ہم سب کو زبان جیسی عظیم و شان نعمت کا صحیح استعمال نصیب فرمائے. یا تو ہم زبان سے اللہ کا ذکر کریں، دین کی بات کریں، یا پھر خاموش رہیں. اللہ تعالی ہم سب کو ان باتوں کی طرف متوجہ ہونے کی، اور دل سے سننے کی، اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور جو کچھ ہو چکا ہے سچے دل سے اس پر توبہ کرنا ہمارے لیے آسان فرما دے، اور توبہ کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. سبحان اللہ بحمده، سبحانك اللہم وبحمدك، ونشهد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقه محمد وعلى آلہ واصحابہ وازواجہ واتباعہ اجمعین. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا ارحم الراحمين.